متحدہ میں اسرائیل کے مندوب نے آج پی ٹی آئی کی زبان بولی ہے وہاں پر, تو پھر ذرا ہمیں ماننا پڑے گا نا آپ کو. ہم نے جو نشاندہی کی تھی وہ صحیح تھی یا غلط تھی؟ ناجائز گرفتاریاں یا آج کے وقت میں پاکستان میں کس کی زبان ہے؟ اس پر تشدد یہ کس کا عنوان ہے؟ اور اس کے بعد ان پر جنسی تشدد کی باتیں پاکستان میں کس نے کی ہیں؟ اقوام متحدہ 3 سال حکومت کی, وہ پلانٹڈ تھا, وہ اس ملک کے خاتمے کے لیے اس کو ایجنڈا دیا گیا تھا. وہاں قول و فعل میں تضاد ہے. لوگوں کے سامنے کہو امریکہ مردہ باد, اور کاغذ پہ دستخط کرو تو امریکہ زندہ باد. مغربی دنیا جس دہشت گردی کے نام پر پوری دنیا کو بلیک میل کر رہی ہے, ہمارے ملک کے نظام میں آج مذہبی طبقے کو بلیک میل کیا جا رہا ہے, بلکہ پاکستان کو چلایا جا رہا ہے. اسرائیل اپنی قیام کے بعد اپنی زندگی کا آغاز پاکستان کے خاتمے کے اہداف سے کرتا ہے, اور پاکستان میں لوگ پھر رہے ہیں کہتے ہیں جی اسرائیل کو تسلیم کیا جائے. یہ ہے وہ غلامانہ ذہنیت. اور آج تو آپ نے سن لیا ہوگا نا کہ اسرائیل نے کل کیا کہا, اقوام متحدہ کے فورم پر کہا. پاکستان کے اندر ناجائز گرفتاریاں, پاکستان کے اندر تشدد, اور پھر تشدد سے آگے ان پر جنسی تشدد کا الزام. اب یہ 3 الفاظ کس کے ہیں؟ ناجائز گرفتاریاں یا آج کے وقت میں پاکستان میں کس کی زبان ہے؟ اس پر تشدد یہ کس کا عنوان ہے؟ اور اس کے بعد ان پر جنسی تشدد کی باتیں پاکستان میں کس نے کی ہیں؟ اقوام متحدہ میں اسرائیل کے مندوب نے آج پی ٹی آئی کی زبان بولی ہے وہاں پر, تو پھر ذرا ہمیں ماننا پڑے گا نا آپ کو. ہم نے جو نشاندہی کی تھی وہ صحیح تھی یا غلط تھی؟ یہاں تک کہتا ہے کہ پاکستان میں ہم جنس پرستی کو جرم کے زمرے سے نکالا جائے. تو پاکستان میں یہ لوگ تو آپ کو ذرا نظر آتے ہوں گے, کچھ سمجھ میں تو آ رہا ہوگا جی. یہ وہ جنگ ہے جو ہم لڑ رہے ہیں, یہ تہذیب کی جنگ ہے.